اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، میں محمد عباس رضوی یوسف زہرا چینل کی جانب سے آپ کی خدمت میں پیش ہوا ہوں اور کچھ سوالوں کے جوابات کے ساتھ ہمارے پروگرام سوال کے جوابات، جس میں ہم سوال کریں گے مولانا سے. مولانا ہمارے ساتھ شریک ہیں، مولانا وفا حیدر خان صاحب، جو آپ کے کچھ ہمارے سوالوں کے لیے مولانا. وعلیکم السلام. اگر کچھ سوالات ہیں ہم چاہیں گے کہ اس کے اوپر آپ روشنی ڈالیں. سوال ایسے ہیں کہ عرب کلچر میں بیٹی پیدا ہونا ذلت کا سبب مانا جاتا تھا، اور اس کلچر میں اس وقت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ نے بیٹی عطا کر کے کوئی میسج دینا چاہا اس وقت کے عرب کے لوگوں کو؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبه نستعین وخیر ناصر ومعین. آپ کا سوال بہت ہی عمدہ اور بہترین سوال ہے. اس سوال کے ذریعے سے ایک حقیقت کی جانب آپ اشارہ کرنا چاہ رہے ہیں، اور ہم بھی یوسف زہرا چینل کے ذریعے سے ناظرین تک یہ پیغام پہنچانا چاہتے ہیں کہ اللہ نے رسول اسلام کو اس کلچر میں اس وقت بیٹی عطا کر کے کیا بتانا چاہا ہے اور کون سا میسج دینا چاہا ہے. دیکھیں، دو طریقے کی فکر ہوتی ہیں، ایک فکر ہے اسلامی فکر اور ایک ہوتی ہے شیطانی فکر. شیطانی فکر کیا ہے؟ جاہلیت اور اس زمانے کے بدو عرب اپنے لیے، جسے خدا رحمت سمجھتا ہے اور رحمت بنا کر بھیجا ہے، اپنے لیے ذلت کا سبب مانتے تھے. تو جب اس کلچر میں اس بات کو ذلت اور ننگ و عار سمجھا جاتا تھا، تو اللہ کیا رسول اسلام کو بیٹا نہیں دے سکتا تھا؟ پھر بیٹا نہ دیتے ہوئے اللہ نے جناب زہرا جیسی نعمت رسول اسلام کو کیوں عطا کی کہ جس کا شمار بیٹی میں ہوتا ہے؟ تو میں نے کہا، چونکہ ایک شیطانی فکر ہوتی ہے، ایک الہی فکر ہوتی ہے. اللہ نے ان کے اس کلچر کے مقابلے میں آ کر بیٹی دے کر یہ بتانا چاہا کہ یہ جو تمہاری فکر ہے یہ خدائی فکر نہیں ہو سکتی ہے، الہی فکر نہیں ہو سکتی ہے. خدا اس بات کو پسند نہیں کرتا. کیوں؟ اس لیے کہ اگر یہ کلچر، یہ چیز پسندیدہ ہوتی تو خدا اس کی مخالفت نہ کرتا. بیٹی دے کر اللہ نے یہ بتانا چاہا کہ آپ کی فکر الہی فکر نہیں ہے، شیطانی فکر ہے، اور خدا نہیں چاہتا ہے کہ خدا کے بندے شیطانی فکر پر عمل کریں. لہذا بی بی زہرا جیسا تحفہ دے کر اللہ نے بتا دیا کہ اگر تم چاہتے ہو خدائی فکر پر عمل کرنے کے لیے، تو اب اپنے ذہن سے بیٹی کو، جو اپنے لیے بے عزتی محسوس کرتے تھے، وہ نکال دو اور یہ تصور کرو کہ خدا کی جانب سے بہترین گفٹ اگر ہے تو وہ بیٹی ہے، کہ جو انسان کی شرف اور بلندی کا سبب بنتی ہے. لہذا بعض اہل علم یہ کہتے ہیں، یا وہ لوگ کہ جو سماج میں زندگی گزارتے ہیں، وہ سماج میں ڈیپ میں اتر کے ایک جملہ کہتے ہیں کہ جن کے یہاں بیٹیاں ہوتی ہیں، مرنے کے بعد باپ کے جنازے پر اگر زینت ہوتی ہے تو بیٹی ہوا کرتی ہے. تو جہاں پر بیٹیوں کو عزت محسوس نہیں کیا جاتا تھا، بے عزتی کے کنار پر لے جا کے محسوس کرتے تھے، خدا نے بیٹیاں عطا کر کے یہ بتا دیا کہ بیٹیاں ذلت نہیں بلکہ عزت کا سبب ہوا کرتی ہیں. یہی پیغام تھا خدا کی جانب سے. آغا، ایک اور سوال ہے. اس وقت جیسے بی بی سیدہ کے اوپر جو ظالموں نے جیسے ظلم کیا، تو اسلام تو ایسا کہتا ہے کہ کسی بھی مطلب مجرم کو، یعنی اگر کوئی تمہارے ساتھ کوئی ظالم ہے جس نے ظلم کیا یا تمہارے ساتھ غلط کیا، تو اسے معاف کر دو. اسلام کا کلچر یہ کہ اسے معاف کر دو. معاف کرنے کا ایک الگ ثواب خدا کی جانب سے عطا ہوتا ہے. تو بی بی سیدہ نے اپنے دشمنوں کو معاف نہیں کیا، اس کا کیا جواب ہوگا؟ بے شک یہ سوال بھی ہمارے سماج میں جوانوں کے ذہنوں میں ضرور آ سکتا ہے کہ اسلام جس بات کو کرنے کے لیے کہہ رہا ہے، جن لوگوں کے ذریعے سے اسلام پہنچا ہے، وہی اس پر عمل نہیں کر رہے. تو پھر یہ سوچنے کا مقام ہے. دیکھیں،
اس سوال کے جواب کے لیے ہم چلیں گے ایک حقیقت کی جانب. وہ حقیقت یہ ہے کہ دشمنی دو طریقے کی ہوتی ہے. ایک مرتبہ دشمنی ہوتی ہے ذاتی دشمنی, اور ایک ہوتا ہے دشمنی دین کے مقابلے میں, اسلام کے مقابلے میں, خدا کے مقابلے میں. اسلام نے جہاں جہاں بھی کہا ہے کہ تم معاف کر دو, اگر تمہارے ساتھ کسی نے برا کیا ہے, تمہیں اذیت دی ہے, تو تم اگر معاف کر دو گے تو خدا کی جانب سے تمہیں بہت زیادہ اجر ملتا ہے. یہ جتنے بھی احکام آئے ہیں وہ کس دشمنی کے لیے آئے ہیں؟ آیا ذاتی دشمنی کو جو ہمارے درمیان ہو رہی ہے وہاں پر معاف کرنے کے لیے, یا اسلام کے دشمن کو معاف کرنے کے لیے؟ تو کہیں گے کہ جو دشمنی ہماری ذاتی اگر کسی سے ہے, ہمیں ذاتاً کسی نے اذیت دی ہے, ہمیں اگر کسی نے ذاتی طور پر پریشان کیا ہے تو ہم معاف کر دیں تو اس کا اجر اور ثواب ہے. لیکن جہاں پر خدا کا کوئی دشمن ہو جائے, خدا کے دین کو مٹانا چاہتا ہے, ولایت کو ختم کرنا چاہتا ہے, پھر یہ ذاتی دشمنی نہیں ہے بلکہ خدا کے مقابلے میں آیا ہے. اور یہاں پر خدا معاف کرنے کے لیے نہیں بلکہ حرام ہے کہ معاف کیا جائے. تو اب یہاں پر بی بی زہرا کی ذاتی دشمنی کسی سے نہیں تھی بلکہ ولایت کے مقابلے میں آئے تھے, دین کے مقابلے میں آئے تھے. تو اب ایسی صورت میں بی بی زہرا کیسے معاف کر دے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اب یہ زہرا کے دشمن نہیں ہیں بلکہ دشمن خدا ہیں, اور دشمن خدا کو معاف نہیں کیا جاتا ہے بلکہ حرام ہے معاف کیا جائے. اس لیے بی بی زہرا نے معاف نہیں کیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بی بی زہرا اپنے لیے نہیں لڑ رہی تھی, دین کے لیے لڑ رہی تھی, خلافت حقہ کے لیے لڑ رہی تھی, ولایت حقیقی کے لیے لڑ رہی تھی, مولا کائنات کی ولایت کو بچانے کے لیے اور لوگوں تک اس میسج کو پہنچانے کے لیے لڑ رہی تھی. یہاں پر ذاتی دشمنی کا کانسیپٹ نہیں تھا جہاں پر یہ سوال ہو کہ بی بی زہرا نے کیوں نہیں معاف کیا. بہت بہت شکریہ آغا کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمارے سوالوں کا جواب دیا. اور اسی کے ساتھ ناظرین ہم ودا لیتے ہیں اور اگلی بار پھر حاضر ہوں گے نئے سوالوں کے ساتھ. اور اجازت دیجیے ہمیں. الوداع. خدا حافظ. مزید ایسی ویڈیو کے لیے سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو.